अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाएँ और उनके फ़वाइद। हमारे हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन ग़िज़ाओं को उनके ज़ायके और फ़वाइद की वजह से बहुत पसंद फरमाते थे। खजूर खजूर अहले अरब अमूमन ख़ुराक के तौर पर इस्तेमाल करते थे। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की बड़ी तारीफ़ फरमाई, खुसूसन अजवा खजूर की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खजूर बहुत ज़्यादा पसंद थी और इसका बहुत इस्तेमाल फरमाते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है कि जो शख्स रोज़ाना सुबह के वक्त 7 अजवा खजूरें खा लिया करे, उसे उस दिन जहर और जादू से कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। एक और जगह इरशाद है, अजवा जन्नत का फल है, इसमें जहर से शिफा देने की तासीर है। फ़वाइद। खजूर एक मकवी ग़ज़ा है, सब फलों में से ज़्यादा तवानाई बख्श है। जिसमें इंसानी को जिस कदर हयातीन की ज़रूरत होती है, उसी कदर खजूर में है। खजूर जिस्म को फरबा करती है, साले खून पैदा करती है। सीना और फेफड़ों को कुव्वत बख्शने के लिए इससे बेहतर कोई चीज़ नहीं है। रोगन ज़ैतून। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोगन ज़ैतून को बहुत ज़्यादा पसंद फरमाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोटी को रोगन ज़ैतून से चुपड़ कर तनावल फरमाया। कुरान में ज़ैतून का जिक्र आया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ज़ैतून का तेल खाओ और मालिश में इस्तेमाल करो, इसलिए कि वो मुबारक दरख्त से पैदा होता है। फ़वाइद। ज़ैतून का तेल दुनिया का वाहिद तेल है जो चर्बी में तब्दील नहीं होता। ये अमराज कल्ब और मोटाबे से बचने के लिए इंतहाई मुफीद है। रोगन ज़ैतून इस्तेमाल करने वाले अफराद दिल की बीमारियों से महफूज रहते हैं। जैतून जोड़ों और पट्ठों के दर्द, सांस की बीमारियों, कोलेस्ट्रोल के मसाइल, ब्लड प्रेशर, गुर्दों के अमराज, मोटापे और फालिज समेत मुख्तलिफ अमराज से इंसान को महफूज रखने की गैर मामूली सलाहियत रखता है। दूध दूध रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़ज़ा रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध बहुत पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर गाय और बकरी का दूध इस्तेमाल फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, कोई चीज़ ऐसी नहीं दो जो ताम और मशरूब दोनों का काम देती हो सिवाय दूध के। हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लोग गाय के दूध को अपने लिए लाजिम करार दे दो, क्योंकि ये शफा बख्श है और इसका घी दवा है। फ़वाइद। हज़रत इंसान के लिए एक मुकम्मल ग़िज़ा है और इससे बेहतर ग़िज़ा शायद ही कोई हो। दूध में जिस्म की ज़रूरत के मुताबिक तमाम अज्जा मौजूद हैं जिनसे जिस्म सेहतमंद रह सकता है और इसकी नशो नुमा सही हो सकती है। जिन इलाकों के लोग दूध इस्तेमाल करते हैं, उनकी उम्रें ज़्यादा होती हैं। शहद। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहद बहुत पसंद था और इसका बहुत इस्तेमाल फरमाते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहद पसंद फरमाते थे। शहद की शिफा बख्शी का जिक्र कुरान में भी आया है और उसे मौत के अलावा हर मर्ज़ का इलाज करार दिया गया है। फ़वाइद। शहद के बारे में ये बात तयशुदा है कि ये बहुत से अमराज में मुफीद है और इसका इस्तेमाल जिस्म को अमराज से महफूज रखता है। तमाम तर काविशों के बावजूद अब तक शहद का मुतबादिल तलाश नहीं किया जा सका। शहद की एक खूबी इसके रस का जल्द असर करना और कुदरती एंटीबायोटिक होना है। ये हल्क से नीचे उतरते ही खून में शामिल हो जाता है। नौज़ायदा बच्चे से लेकर जाँ बल्ब मरीज़ तक सब के लिए ग़िज़ा और दवा है। कद्दू। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्ज़ियों में कद्दू बहुत पसंद था। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दावत में जौ की रोटी और कद्दू गोश्त का शोरबा पेश किया गया। मैंने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि प्याले के किनारों से कद्दू तलाश फरमा कर तनावल फरमा रहे थे। मैं उस रोज़ के बाद हमेशा कद्दू को पसंद करने लगा। फ़वाइद। कद्दू एक सब्ज़ी है जो जायका में लजीज और तासीर में ज़ोद हज़म
صحت بخش اور دماغی صلاحیت کو بڑھانے والا ہے۔ کدو مفرح قلب، جگر اور اعصاب کے لیے مفید سبزی ہے۔ جو کی روٹی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرغوب غذاؤں میں جو بھی شامل ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کی روٹی کو بہت زیادہ پسند فرماتے تھے۔ حضرت حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ساری زندگی میں کبھی بھی میدہ کی روٹی تناول نہیں فرمائی۔ ابو داؤد میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کی روٹی کا ٹکڑا لیا اور اس پر کھجور رکھی اور فرمایا کہ یہ اس کا سالن ہے اور تناول فرما لیا۔ فوائد: قدرت نے جو میں جسمانی قوت کا بیش بہا خزانہ چھپا کر ہمیں بخشا ہے۔ قدیم زمانے سے جو کا استعمال بطور علاج اور قوت بخش غذا میں ہوتا چلا آ رہا ہے۔ جو میں جسم کو توانائی بخشنے والے اجزاء کی خاصی مقدار پائی جاتی ہے۔ اس میں 80% نشاستہ لمحات اور فاسفورس کی بڑی مقدار موجود ہوتی ہے۔ جو بلڈ پریشر کو فائدہ پہنچاتا ہے، حدت کو کم کرتا ہے، پیاس بجھاتا ہے، جوڑوں کے درد کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ چونکہ زہریلے مادوں کو اخراج کرتا ہے، اس لیے مہاسے، چہرے کے دانوں اور اس سلسلے میں دوسری جلدی بیماریوں کو دور کرتا ہے۔ یہ ہمارے جسمانی صحت کے لیے ٹانک کا درجہ رکھتا ہے۔ انہیں اپنی روزمرہ کی غذا میں شامل رکھیں اور صحت مند رہیں۔ سرکہ، ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سرکہ بھی بہت پسند تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ صرف سرکہ کو تناول فرمایا بلکہ اس کی تعریف بھی فرمائی۔ حدیث میں ہے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ سرکہ بھی کیسا بہترین سالن ہے۔ حضرت ام ہانی رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف لائے اور فرمایا، کیا تیرے پاس کھانے کے لیے کوئی شے ہے؟ میں نے عرض کیا، سوکھی ہوئی روٹی اور سرکہ کے سوا کچھ بھی نہیں۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہی لے آؤ۔ وہ گھر سالن سے خالی نہیں جس گھر میں سرکہ ہو۔ فوائد: سرکہ کا استعمال ذیابیطس اور خون میں گلوکوز کی مقدار کو درست کرنے کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ سرکے کا کھانے میں استعمال اس احساس کو بڑھا دیتا ہے کہ اب بھوک نہیں، یعنی انسان کم کھاتا ہے اور اس طرح نظام انضمام بہتر رہتا ہے۔ گوشت، گوشت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرغوب غذا تھی۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا و جنت دونوں جگہ سب کھانوں کا سردار گوشت ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شوربے والا اور بھنا ہوا گوشت شوق سے تناول فرمایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں کہیں سے بکری کا گوشت آیا۔ اس میں دست کا گوشت خدمت اقدس میں پیش کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو دانتوں سے کاٹ کر تناول فرمایا۔ فوائد: گوشت جسم انسانی کی صحت و توانائی کے لیے بہت مفید قرار دیا جاتا ہے۔ اس میں جسم کی طاقت و توانائی کے لیے اہم اجزاء ہوتے ہیں۔ انجیر، انجیر بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ غذاؤں میں سے ایک ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انجیر جنت کا پھل ہے۔ فوائد: انجیر کا پھل بڑھاپے کو روکتا ہے، یعنی اس پھل کے کھانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ یہ کمزور اور دبلے پتلے لوگوں کے لیے نعمت بیش بہا ہے۔ ماہرین طب کا کہنا ہے کہ روزانہ انجیر کھانے سے موٹاپے پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ انجیر کے اندر پروٹین، معدنی اجزاء، شکر، کیلشیم، فاسفورس پائے جاتے ہیں۔ دونوں انجیر یعنی خشک اور تر میں وٹامن اے اور سی کافی مقدار میں ہوتے ہیں۔ وٹامن بی اور ڈی قلیل مقدار میں ہوتے ہیں۔ ان اجزاء کے پیش نظر انجیر ایک مفید غذائی دوا کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس کا استعمال ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے۔ اس میں فولاد، کیلشیم اور فاسفورس جیسے اجزاء شامل ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ایک انجیر انسانی جسم کو درکار فولاد کی 2% ضرورت کو پورا کرتا ہے۔ انگور، حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انگور کے خوشے اس طرح تناول فرماتے ہوئے دیکھا ہے کہ چھوٹا سا خوشہ منہ میں لے کر دانے توڑے اور تنکوں کو باہر کھینچ لیتے۔ فوائد: اللہ کی نعمتوں میں ایک نعمت انگور ہے۔
جو انتہائی لذیذ اور بے مثال قوت بخش پھل ہے۔ اسے صحت و توانائی، فرحت و انبساط فراہم کرنے کے لحاظ سے ایک اچھوتا اور پرکشش پھل تصور کیا جاتا ہے۔ انگور میں کاربوہائیڈریٹس، پروٹین، وٹامن اے، وٹامن سی، کیلشیم اور آئرن پائے جاتے ہیں جو انسانی صحت کے لیے بہت مفید ہوتے ہیں۔ یہ ہر عمر کی خواتین کی توانائی کی ضروریات پوری کرتا ہے۔ یہ جسم میں تازہ اور مصفی خون پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اس کے اندر بے پناہ غذائیت ہوتی ہے۔ اس کا رس نہ صرف معدے کی رطوبت کو مزید ہاضم بناتا ہے بلکہ نظام انہضام کے بعد خون میں شامل ہو کر خون کو صحت مند بھی بناتا ہے۔ انگور کا رس آدھے سر کے درد اور معدے کی بیماریوں، تب دق یا قبض، کھانسی، جسم کی کمزوری، خون کی کمی اور دیگر امراض کے لیے بہت مفید ہے۔